like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेजबान इब्राहिम नफीस। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। ऐसा लगता है कि हजरत अल्लामा इकबाल ने ये शेर गालिबन ऐसी ही शख्सियत के हवाले से लिखा है जिन्होंने अपनी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा मिल्लत के लिए वक्फ कर दिया हो। जी हां, बात हो रही है उस अजीम शख्सियत की जिन्होंने सियासी मसाइल हों या समाजी मसाइल, मिल्ली मसाइल हों या मजहबी मसाइल, हर मोड़ पर अपनी क़ियादत को मनवाने में कामयाब रहे। हजरत हकीमुल मिल्लत मुफ्ती अशरफ अली साहब बाकवी रहमतुल्लाह अलैह वो नाम है जिन्होंने मिल्लत के हर मसले को बेबाकी के साथ अरबाब इख्तदार तक पहुंचाने में कामयाब रहे, जिनका वस्फ ये रहा कि आपके रूबरू अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाते थे। आपके औसाफ हमीदा पर मुश्तमिल एक 400 सफ़हात की किताब बहुत जल्द मंजर पर आ रही है, जबकि आप पर एक किताब नहीं बल्कि दर्जनों किताबें मुरत्तिब होनी चाहिए थी। खैर, देर आयत दुरुस्त आयत के मिस्ताक हजरत की सवाने हयात पर मुश्तमिल 400 सफ़हात की किताब अशरफुत तिज़कार मुरत्तिब की गई है, जिसके मुसन्निफ मौलाना वसीम सालिक रशादी हैं और पब्लिशर मारूफ सियासी कायद 5 गारंटी इम्प्लीमेंट अथॉरिटी के वाइस चेयरमैन महरोज खान हैं। इस खुसूस में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दारुल सबील रशाद में मुनक्किद हुई, जिसमें दारुल के मोहतमिम हजरत मौलाना अहमद सिमाल साहब सऊदी रशादी और अकलियती लीडर आसिफ हयात समेत समाजी कारकुन शामिद अली वगैरह शरीक रहे। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया गया कि बरोज इतवार सुबह 10 बजे दारुल सबील रशाद में वाक़े ऐवान अबू सऊद में इस किताब का इजरा अमल में आएगा, जिसमें मजहबी शख्सियत के अलावा समाजी व सियासी कायदीन की शिरकत मुतवक्के है। चलिए जानते हैं तफसीलात इस खुसूसी रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, असर हाजिर की मिसाली दीनी, इल्मी, मिल्ली व अबकरी शख्सियत हकीमुल मिल्लत अमीर शरीयत सानी हज़रत अक़दस मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अली साहब रहमतुल्लाहि अलैह शेखुल हदीस व मुहतमिम दारुल सबील रशाद बेंगलुरु की हयात तय्यबा पर मुश्तमिल एक किताब जिसका नाम नामी अशरफुत तिज़कार, इसका इजरा और इसकी पुरवकार तकरीब रूनुमाई इंशाअल्लाह 28 जून 2026 ईस्वी बरोज़ इतवार सुबह 10 बजे बमकाम ऐवान अल्लामा अबू सऊद अहमद रहमतुल्लाह अलैह दारुल सबील रशाद में मुनाकिद है। इस पुरवकार तकरीब में उलमाए किराम के साथ साथ सियासी कायदीन और अहबाब शिरकत फरमाएंगे इंशाअल्लाह। हज़रत मौलाना कारी सिराजुद्दीन साहब हज़रतुल उस्ताद सिराजुल खुर्रा उनकी सदारत में ये तकरीब मुनाकिद है इंशाअल्लाह। और अकाबिर उलमा में हज़रत मौलाना मोहम्मद रूहुल हक़ साहब रशादी दारुल अनवारुल उलूम तिरछी और हज़रत मौलाना इम्तियाज़ अहमद साहब रशादी मदरसे रशीदिया वेलूर और दारुल सबील रशाद के असातिज़ा किराम और उलमाए किराम शिरकत फरमाएंगे। और सियासी कायदीन में जनाब मंसूर अली ख़ान साहब और जनाब सलीम अहमद साहब चीफ वहब साबिक चीफ वहब और जनाब यूटी कादर साहब मिनिस्टर ऑफ हेल्थ गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका और जनाब सतीश जारी के होली साहब, जनाब नासिर हुसैन साहब, जनाब प्रियंक खरगे साहब होम मिनिस्टर और जनाब के जे जॉर्ज साहब MLA
اور اس موقع پر میں آپ کے سامنے یہ بات بھی عرض کر دوں کہ یہ جو کتاب اشرف التذکار ہے، اس کی نشر میں اور اس کی طباعت میں جناب مہروز خان صاحب جو وائس چیئرمین فائیو گارنٹیز اسکیمز امپلیمنٹیشن اتھارٹی کے وائس چیئرمین ہیں، ان کی سرکردگی میں، ان کے تعاون سے یہ کتاب منظر عام پر آئی ہوئی ہے، جس کتاب کو ہمارے یہاں اب اس وقت جو تشریف فرما ہیں حضرت مولانا وسیم احمد سالک صاحب رشادی، انہوں نے اس کی تالیف فرمائی ہے۔ آپ حضرات سے اس اجلاس میں شرکت کی عاجزانہ اور مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ حضرات جو حضرت حکیم الملت رحمۃ اللہ علیہ کے محبین، متوسلین، مریدین ہیں، ان تمام حضرات سے، ان تمام احباب سے گزارش ہے کہ آپ ضرور اس اجلاس میں شرکت فرمائیں۔ میں سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ الحمدللہ ہمارے استاذ محترم، استاذ الاساتذہ حضرت حکیم الملت امیر شریعت حضرت مفتی محمد اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ ان شخصیتوں میں سے تھے جو صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں اور صدیوں تک یاد رکھے جاتے ہیں۔ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی خدمات تعلیمی اعتبار سے اور تنظیمی اعتبار سے، ملی اعتبار سے، ریاستی اعتبار سے ملک گیر پیمانے پر حضرت کی خدمات پھیلی ہوئی ہیں، تو ضرورت اس بات کی تھی کہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی سوانح حیات مکمل طور پر مرتب کی جائے، اس کو عوام الناس کے لیے اور طلباء کے لیے، علماء کے لیے پیش کیا جائے، تاکہ قدم قدم پر حضرت کی زندگی کے ذریعے سے رہنمائی ملے۔ تو اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ عاجز کو یہ توفیق دی۔ میں نے حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی الحمدللہ پوری سوانح حیات مرتب کی۔ الحمدللہ ایک 6 سال کا عرصہ اس کتاب کو مرتب کرنے میں لگا۔ الحمدللہ آج وہ کتاب شائع ہو چکی ہے، اب اس کا رسم اجرا منعقد ہونے والا ہے۔ میں حضرت رحمہ اللہ کے شاگردان سے اور حضرت کے چاہنے والوں سے، معتقدین اور متعلقین سے خصوصی گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس کتاب کو لیں اور اس کتاب کے ذریعے سے استفادہ کریں۔ اللہ تعالیٰ اس خدمت کو قبول فرمائے۔ حضرت رحمہ اللہ کے فیوز و برکات سے اور ان کے علوم سے، ان کی زندگی سے ہمیں مکمل رہنمائی حاصل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ حضرت لمبے وقفے کے بعد یہ منظر پر آ رہی ہے کتاب، آخر کا سبب کیا ہے؟ چونکہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی سوانح بندے کا ارادہ تھا مکمل سوانح ہو، ایسا نہیں ہے کہ بس چند چیزیں حضرت کی ذکر کر دی جائیں، بلکہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی سوانح حیات، جسے سوانح کہے، اس اعتبار سے حضرت کا خاندان کا ذکر، حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا بچپن، حضرت کی جوانی، پوری زندگی حضرت کی، اس کو میں کتابی شکل میں لانا چاہتا تھا۔ اور چونکہ بندہ تدریسی خدمت سے جڑا ہوا ہے تو اس لیے تحقیق کرنے میں اور پھر لکھنے میں وقت لگا۔ اس سلسلے میں حضرت محتمم صاحب قبلہ دامت برکاتہم شروع ہی سے ساری چیزوں میں تعاون کرتے رہے، اور جو بھی تحقیق کرنے کے لیے، ریسرچ کے لیے ضرورت تھی، میں حضرت سے رابطہ کرتا، حضرت اس کو بتاتے تھے۔ تو تقریباً 400 صفحوں میں، 350-400 صفحوں میں کتاب مرتب ہوئی ہے۔ اس میں حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی تقریباً زندگی کو میں نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ ملک کے مختلف حصوں میں بھی کیا دستیاب رہے گی؟ کیا یہ دستیاب ہے تو کن کن حصوں میں رہے گی؟ کہاں؟ انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ ہر جگہ یہ کتاب پہنچائی جائے، کتب خانوں میں، خصوصی طور پر مدارس میں، علماء کے لیے کتاب بہت مفید ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین، ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے۔ شکریہ۔